السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ پی نیوز، میں ہوں آپ کا دوست محمد اشفاق علی۔ ہمایوں نگر پی ایس حدود میں آج تمام پولیس کی جانب سے فلیگ مارچ نکالا گیا، جس میں پوچما بستی، گارڈن ٹاور اور کئی سارے جو ہے تمام بستیوں میں فلیگ مارچ کیا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں وہاں کے چند مناظر ایچ پی نیوز کے ساتھ۔ ہے 5 کلومیٹر آتا ہے، 4-5 کلومیٹر آتا ہے، جلدی قدم ہو رہا۔ 3 لائنس انکریز انکریز میں لائن میں جانا سمجھا سما سب کو کٹ کر دے رہا ہوں۔